ये बातों में बात आ रही है, ये महफिल में जाते हैं भाई, गर्म दल करो जन्नत जा भी, नमाज पढ़ने जन्नत जा भी, जन्नत किसे व्यक्ति है जो जन्नत सिद्ध पहन लो। जन्नत किसे व्यक्ति मर के विशाए पता होना कि नहीं होना, ये मेरे आका ने फरमाया रौदत में रियाजुल जन्नत منظر قبری بڑے مطلب شفاعت جب میں قبر کی زیارت کی ہوئی انہوں نے میری شفاعت واجب ہے اور فرمایا روضۃ من ریاض الجنہ جہاں پر آقا کا روض انور موجود ہے اثر موجود ہے وہ کعبے سے بھی افضل ہے وہ جنت ہے وہ دونوں جنت کے اندر آرام فرما رہے ہیں اور جب وہ گئے ہوں گے سہرے باندھ کے ابو بکر صدیق کے گھر کے اندر سنبھالا ہوگا عمر بن خطاب جیسا اور آقا نے سہرے باندھے ہوں گے گھر ابو بکر صدیق کا ہے اور سنہا مصطفیٰ ہے اس کی شان بھی نرالا ہے اور لیکن جب نبی کے گھر علی دلہا بن کے آیا ہے صدیق کا گھر بھی بے مثل بے مثال النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجہ امہاتہم او لوگو اس گھر کے اندر نبی سہر باندھ کی جائے اللہ کا قرآن اعلان فرما دے وازواجہ امہاتہم اور جس گھر کے اندر علی سہرے باندھ کے جائے اس کے لیے قرآن فرما دے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا اتنی سی باتیں بہت ہیں پھر کبھی یاد کر لیا لیکن ایک بات تھوڑی سی میں محافل کے لیے دوست احباب سے کرنا چاہوں گا میں تقریبا نے آج کوئی نہیں کی سیدھی بات ہے کیونکہ میں نے خوشی کے موقع پر میں نے کہا یا گمو زبان ہے یا نکل جائے کر بنے گا